Bismillahirrahmanirrahim. Dekh sakte ho nazreen, main hu Imran Mughal Kashmiri. Aaj main maujood hu Sardar mein khada hu, wo bhi samne samne. Ye main hu, ye hamare fail hai. Assalamu alaikum. Bhai kya hal hai, theek ho? Kya naam hai? Acha Nabeed Khalid hai, maashallah hamare bahut bade fail hai. Dekh sakte ho nazreen samne samne. Kidhar rehte ho? Acha maashallah ye Kotli mein rehte hain. آئیے میں سنگھ چھوڑ رہا ہوں صاحب صاحب اچھا ماشاء اللہ امام ناجی جین کشمیری صاحب ہے یہ ہمارے بہت بڑے فین ہیں دیکھ سکتے ہو نا صاحب صاحب اچھا فرحان صاحب ماشاء اللہ ہمارے بہت بڑے فین ہیں دیکھ سکتے ہو نا گرین صاحب صاحب میں ماشاء اللہ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں رہتے ہو سارے اچھا ماشاء اللہ یہ کوٹلی آزاد کشمیر میں رہتے ہیں تو سلام گھر میں ملے ہیں صاحب صاحب ماشاء اللہ سے پتا کوٹری ہمارے بہت فین ہیں کالا مارتے رہتے ہیں تو بھی سامنے سامنے کیا ماشاء اللہ عید مار گئے جی کیا ماشاء اللہ بھائی عید مار گیا جی نے بھائی سنے سوشل میڈیا پر انگلینڈ سعودیا یورپ کینیڈا سارے بھائیوں کو ہماری طرف عید مبارک سامنے سامنے ان شاء اللہ میرا یوٹیوب چینل ہے عمران مغل کشمیری پھر لائک کر سو سبسکرائب کر سو فالو کر سو کمنٹ کر سو دو ہاتھ ہاں ان شاء اللہ پوری دنیا کا یہ ویڈیو جانی چاہیے سامنے